अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम अहबाब सेहत व ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। तो आज हमारा नूरानी कायदे की 17वीं तख्ती के चौथे हिस्से का सबक है और आज की इस वीडियो के अंदर इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम इन दो लाइनों को और इन दो सत्रों को और इनके अंदर मौजूद तमाम अल्फाज को इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल तजवीद के मुताबिक पढ़ना सीखेंगे। तो अगर आप रोज़ाना की बुनियाद पर घर बैठे तजवीद के मुताबिक कुरान पाक के नादरा की तालीम हासिल करना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आए बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। गौइन पेश गु, सा ज़बर अलिफ सा, गुसा। हमजा दोल ज़बर अन, गुसाअन। हमजा ज़बर हा अह, वाव खड़ी ज़बर वा, अहवा। गुसाअन अहवा। अब यहाँ हमारे पास कुल दो हरूफ हैं, दो अल्फाज हैं, एक है गुसाअन और एक लफ्ज़ है अहवा। अब इन दोनों लफ्ज़ों को हमने अलग अलग पहले पढ़ना है, यानी गुसाअन को अलग पढ़ना है और अहवा को अलग पढ़ना है, फिर इन दोनों लफ्ज़ों को आप इसमें मिलाकर पढ़ना है। अब ये देखें, ये जो हमारे पास लफ्ज़ है गौइन पेश गु, गौइन के ऊपर पेश है, इसको सिंपल पढ़ेंगे, लंबा नहीं करेंगे। सा ज़बर अलिफ सा, गुसा, सा को लंबा करना है। हमजा दो ज़बर अन, गुसाअन। सा को आपने 3 अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ना है, क्योंकि इसके ऊपर जो मद लिखी है वो मद लाजिम है, मद मुत्तसिल है और उस मद को 3 अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ा जाता है। तो इसको आपने 3 अलिफ के बराबर सा को लंबा करना है, गुसाअन। और गौइन को आपने मोटा करके पढ़ना है। आगे देखिए अगला लफ्ज़, हमजा ज़बर हा अह, वाव खड़ी ज़बर वा, वाव को लंबा करेंगे क्योंकि वाव के ऊपर खड़ी ज़बर है। अहवा, अहवा। इसको आपने 3 अलिफ के बराबर लंबा नहीं करना, वाव को सिर्फ आपने 3 अलिफ के बराबर नहीं बल्कि 1 अलिफ के बराबर लंबा करना है, क्योंकि वाव के ऊपर खड़ी ज़बर है। गुसाअन अहवा, गुसाअन अहवा। आगे देखें, मीम पेश आइन मुअ, ता ज़बर ता, मुअता। दाल दो ज़ेर दिन, मुअतदिन। हमजा ज़बर अ, सा ज़ेर यासी, असी। मीम दो ज़ेर मिन, असीमिन। मुअतदिन असीमिन, मुअतदिन असीमिन। अब ये भी दो लफ्ज़ हैं, इनको पहले हमने अलग अलग पढ़ना है, मुअतदिन को अलग, असीमिन को अलग पढ़ना है, फिर इन दोनों को आपस में मिलाकर पढ़ना है। अब ये देखें, इसके अंदर हमारे पास सबसे पहले है मीम, मीम के बाद आइन साकिन है, मीम को आइन के साथ मिलाएंगे। मीम पेश आइन मुअ, ता ज़बर ता, ता के ऊपर ज़बर है, ता को लंबा नहीं करेंगे। ता ज़बर ता, मुअता। दाल दो ज़ेर दिन, दाल दो ज़ेर दिन, मुअतदिन। क्या पढ़ेंगे? मुअतदिन, मुअतदिन नहीं पढ़ना इसको, मुअतदिन। हमजा ज़बर अ, सा ज़ेर या सी, असी। सा को लंबा करेंगे क्योंकि सा के बाद या मद्दा है, असी। मीम दो ज़ेर मिन, असीमिन, असीमिन। मुअतदिन असीमिन। क्या पढ़ेंगे? मुअतदिन असीमिन। और अगर इस लफ्ज़ पर हमने वक़फ़ करना होगा तो वक़फ़ की सूरत में ये जो मीम है इसे साकिन करके पढ़ा जाएगा, वक़फ़न मुअतदिन असीम। हमज़ा ज़ेर ई, ज़ाल ज़बर अलिफ ज़ा, इज़ा। ता पेश ता तुत, लाम खड़ी ज़बर ला, तुतला। इज़ा तुतला,
ذال کو لمبا کریں گے کیونکہ ذال کے بعد الف مدہ آ رہا ہے، اور لام کو بھی لمبا کریں گے کیونکہ لام کے اوپر کھڑی زبر ہے۔ جس حرف کے اوپر کھڑی زبر آ جائے، کھڑی زیر آ جائے یا الٹا پیش آ جائے، اس حرف کو بھی لمبا کیا جاتا ہے۔ اور جس حرف کے بعد الف مدہ آ جائے، جس طرح ذال کے بعد آیا ہے، یا واو مدہ ہو یا یا مدہ ہو، اس حرف کو بھی لمبا کیا جاتا ہے۔ تو ہم ذال کو لمبا کریں گے کیونکہ اس کے بعد الف مدہ ہے، اور لام کو لمبا کریں گے کیونکہ اس کے اوپر کھڑی زبر ہے۔ تو اس کو پڑھیں گے اذا تتلا، اذا تتلا۔ اکثر طلبہ یہاں یہ جو تا ساکن ہے اس کو ہلا دیتے ہیں، اس کو پڑھ دیتے ہیں اذا تتلا، یعنی اس کو ہلا کر نہیں پڑھنا۔ یہ جو تا ساکن ہے اس کو ہلا کر پڑھنا غلط ہے، یعنی اس کو ہلا کر نہیں پڑھیں گے، اس کو سمپل پڑھیں گے اذا تتلا۔ اس وجہ سے آپ نے اس تا کو ہلانا نہیں ہے۔ نون زبر الف نا، را دو زبر رن، نارن، حا زبر الف حا، حا کو لمبا کریں گے کیونکہ حا کے بعد الف مدہ ہے۔ میم زیر می، حامی، یا زبر یا، حامیہ، تا دو زبر تن، حامیتن۔ اب پیچھے سے ملائیں گے اس کو اس لفظ کے ساتھ، نارن حامیتن، نارن حامیتن۔ یعنی یہاں بھی ہمارے پاس کل دو الفاظ ہیں، ایک ہے نارن اور ایک ہے حامیتن، اور ان دونوں لفظوں کو ہم نے پہلے نارن کو الگ پڑھنا ہے، یعنی اس کے توڑ جوڑ کر کے اس کو پڑھنا ہے، پھر پڑھنا ہے حامیتن کو اس کے توڑ جوڑ کر کے، اور پھر ان دونوں کو ہم نے آپس میں ملانا ہے۔ اور اس لفظ کے اندر ہم نے نون کو لمبا کرنا ہے کیونکہ نون کے بعد الف مدہ ہے، اور اس لفظ کے اندر ہم نے ہا کو لمبا کرنا ہے کیونکہ ہا کے بعد بھی الف مدہ ہے۔ تو نون کو اور ہا کو دونوں کو لمبا کر کے پڑھیں گے، اور را کو ہم نے موٹا کرنا ہے کیونکہ را کے اوپر دو زبر آ رہی ہے۔ نارن حامیتن، نارن حامیتن۔ اور وقف کریں گے، یہ جو گول تا ہے یہ ساکن ہا سے بدلی جائے گی، یعنی وقف کی حالت میں جو گول تا ہے اس کو ہائے ساکنہ سے ساکن ہا سے بدل کر پڑھا جاتا ہے۔ تو اس کو وقف کرتے ہیں وقفاً، نارن حامیہ، حامیہ، یعنی گویا کہ آخر پہ ساکن ہا آ جائے گی۔ آگے دیکھیں، تا پہ سین تس، قاف کھڑی زبر قا، تس قا، میم زیر نون من، تسقا من، عین زبر یا عی، نون دو زیر نن، عینن، حمزہ کھڑی زبر آ، نون زیر نی، آنی، یا زبر یا، آنیہ، تا دو زیر تن، آنیتن، عینن آنیتن، تسقا من عین آنیتن۔ یہ ایک مکمل آیت کریمہ ہے، اس کے اندر کل 4 حروف ہیں، 4 الفاظ ہیں۔ ایک ہے تسقا۔ اب یہ جو لفظ ہے تسقا، یہاں دیکھیں یہ سین ساکن ہے، اس کے اندر آپ نے سیٹی کی آواز پیدا کرنی ہے اور قاف کو لمبا کرنا ہے کیونکہ قاف کے اوپر کھڑی زبر ہے۔ تو اس کو پڑھنا ہے تسقا، قاف کو ایک الف کے برابر لمبا کرنا ہے، بہت زیادہ لمبا نہیں کرنا۔ تسقا، اور یہ ہے من، تسقا من۔ اب یہاں یہ جو نون ہے یہاں گنہ نہیں کرنا، من اس طرح نہیں پڑھنا۔ عینن، عینن۔ اب یہ جو یا ہے، یہ یا آپ نے یہاں مشابہ نہیں کھانا، یہ یا حروف مدہ والا نہیں ہے بلکہ یہ یا حروف لین والا ہے، اس وجہ سے عین کو لمبا نہیں کریں گے کیونکہ یہ عین کے بعد جو یہ یا ہے یہ یا حروف مدہ والا نہیں ہے، تو اس کو لمبا نہیں کرنا۔ عینن، اور یہ جو لفظ ہے اس کے اندر حمزہ کو لمبا کریں گے کیونکہ اس کے اوپر کھڑی زبر آ رہی ہے۔ آنیتن، آنیتن۔ اب پیچھے سے ملا کر پڑھتے ہیں، تسقا من عین آنیۃ، اور وقف کی حالت میں گول تا کو ساکن ہا سے بدل دیں گے وقفاً، تسقا من عین آنیہ،
تو یہ تھا ہمارا آج کا سبق. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ سبق اچھے سے سمجھ آ چکا ہوگا. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا, اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئی تشریف لائے ہو تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ چینل کو سبسکرائب فرما دیجیے گا. جزاکم اللہ خیرا, بارک اللہ فیکم, اللہ حافظ.